بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جمعہ کے دن جمعہ کی سنتوں کے بعد کی دعا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص جمعہ کی سنتوں کے بعد اور فرض سے پہلے تین بار اس دعا کو پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف فرما دے گا، بے شک وہ سمندر کی جاگ کے برابر ہوں. دعا ہے، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. جمعہ کے دن جمعہ کی جب سنتیں پڑھ لیں آپ، فرض سے پہلے تین مرتبہ یہ دعا پڑھیں، اللہ تعالیٰ آپ کے گناہوں کو معاف فرمائے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق دے.